अस्सलाम वालेकुम। ज़ंजानी जंतरी, 12 इमामिया जंतरी और अलबेरूनी तकवीम 2022 की मार्केट में दस्तयाब है। आप लोग मार्केट से अपने किसी भी करीबी अच्छे बुक स्टॉल से परचेज़ कर सकते हैं, और अगर आप लोग अपने एड्रेस के ऊपर हार्ड कॉपी की सूरत में मंगवाना चाहते हैं तो तब आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर्स के ऊपर, टेक्स्ट मैसेजेस की सूरत में या फ़ोन कॉल्स की सूरत में। आप लोग ऑनलाइन ऑर्डर करके भी अपने एड्रेस के ऊपर इसको मंगवा सकते हैं, लेकिन किसी भी करीबी बुक स्टॉल से हर बड़े शहर में आप लोगों को मिल जाएगी। और अगर आपको दस्तयाब ना हो सके तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर, और इसकी हार्ड कॉपी आप लोग अपने एड्रेस के ऊपर हमसे मंगवा सकते हैं। ज़ंजानी जंतरी 2022, 12 इमामिया जंतरी 2022 और अलबेरूनी तकवीम बशमूल इनाम लकी नंबर्स 2022 लिए हुए प्रिंट हो चुकी हैं। आप लोग हासिल कर सकते हैं अपने एड्रेसेस के ऊपर भी और किसी भी करीबी बुक स्टॉल। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा आज का जो पूरा वीकली प्रोग्राम है ये 7 से लेके 13 मार्च तक इंशाल्लाह रहेगा, और 7 से 13 मार्च तक के प्रोग्राम को देखा जाए, माह शबान की इब्तिदा हो चुकी है, तो आप सभी लोगों को शबान का नया चांद बहुत बहुत मुबारक हो। इसके साथ अगर हम लोग देखें तो हमारे पास इसी महीने में विलादत बासादत है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, और इसके साथ साथ विलादत बासादत मिलाद मसूद है हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम का। और इसी हफ्ते के इख्तिताम के ऊपर जब ये वीक ख़त्म हो रहा होगा तब हमारे पास मिलाद मसूद आएगा शहज़ादा कासिम अलैहिस्सलाम का। तो इस एतबार से ये पूरा ही महीना बहुत ही खैर व बरकत के एतबार से चलेगा, क्योंकि माह शबान का महीना है और इसके बाद रमज़ान का चाँद तुलू होगा। माह शबान की जितनी भी बरकतें, जितनी भी फजीलतें देखी जाएँ वो बहुत कम है, और क्योंकि इसमें विलादतें भी हैं, इसमें रहमतें भी हैं, और इसके साथ साथ स्पेशली इस हफ़्ते की खूबसूरती ये है कि ये क्योंकि नए चाँद की इब्तिदा का पहला हफ़्ता है और इस हफ़्ते में विलादत बासादतें हैं, तो रूहानी एतबार से इसकी अफादियत और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके साथ साथ अगर हम लोग प्लानिटरी एस्पेक्ट्स के अकॉर्डिंगली देखे जाएँ तो प्लानिटरी पोजीशंस में भी चीज़ें काफ़ी खूबसूरत और बेहतर होने जा रही हैं। जो ग्रैंड अलाइंस बना था वो चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतरी की जानिब जाना शुरू हो रही हैं। प्लानट्स ग्रैंड अलाइंस ख़त्म हो रहा है और बहुत अहम एस्पेक्ट्स बनने जा रही हैं इस पूरे वीक में, तो उसके अकॉर्डिंगली हम लोग हर ज़ोडिक साइन को अलग अलग डिस्कस करेंगे, और अगर कोई एहतियाती तदाबीर के तौर के ऊपर सदका हुआ तो इंशाल्लाह वो भी आप लोगों को मैं ज़रूर बताऊँगा। तो आइए बढ़ते हैं, पहला ज़ोडिक साइन एरीज़ बुर्ज हमल के जानिब। एरीज़ बुर्ज हमल, एरीज़ वालों को ये पूरे वीक को एनालाइज़ किया जाए तो बहुत ही बाहमत तरीके से आपके हफ़्ते की इब्तिदा होगी। आप लोग ख़ुद एतमाद नज़र आते हैं अपने करियर को बेहतर बनाने के लिए। आप लोगों की वसअत नज़री बहुत खूबसूरत है। आप लोग दूर अंदेशाना फ़ैसले इक़दाम करते हुए नज़र आते हैं, और यही वजह है कि आप लोगों के इज़्ज़त और रुतबे में इंशाल्लाह इजाफ़ा देखना नसीब होगा। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो आमदनी के एतबार से भी करियर में जो तब्दीलियाँ लेके आ रहे हैं उनमें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मामला तो खुश आइंद रहते हुए नज़र आते हैं। कुछ नए करियर में रिफॉर्म्स लेके आना चाहते हैं, खूबसूरती पैदा करनी है, काम के मेयार में बेहतरी लानी है, या कुछ नए लोगों के साथ बिज़नेस के आइडियाज़ शेयर करने हैं, कुछ मीटिंग्स हैं, मामलात ज़िंदगी आपके काफ़ी खूबसूरत होने जा रहे हैं, क्योंकि करियर में रुकी हुई जितनी भी चीज़ें थी वो जारी और बहाल होंगी, और दरपेश मुश्किलात का इंशाल्लाह आपकी वसअत नज़री की वजह से, बेहतर हिकमत अमली की वजह से और हिम्मत और हौसले की बदौलत काफ़ी हद तक इंशाल्लाह तदारक रहता हुआ नज़र आता है। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखें, सफ़र जब भी करेंगे आप लोगों के रिस्क में कुशादगी का सबब होगा। इसके अलावा दौरान सफ़र कुछ नए आइडियाज़ भी आते हुए नज़र आते हैं। अजीज़ व रिश्तेदार और बहन भाइयों के साथ मिल के आप लोग जो काम कर रहे हैं उसमें भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह आपकी इज़्ज़त बढ़ती हुई नज़र आएगी। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखा जाए, ख़ानगी माहौल में इब्तिदा के हफ़्ते में थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं, लेकिन जैसे जैसे हफ़्ते के दिन गुजरते चले जाएंगे ये मिसअंडरस्टैंडिंग्स इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। तो फैमिली मामलात को लेके, आपके ख़ानगी मामलात को लेके इतना ज़्यादा आप लोगों को फ़िक्रमंद रहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर इंशाल्लाह ये पूरे वीक में मामलात ज़िंदगी आपके खूबसूरत हो जाएंगे। लेकिन वालदा की सेहत के एतबार से थोड़ी सी एहतियात लाज़िम है। इसके साथ साथ ज़मीन जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी, खानगी ज़िम्मेदारियाँ, या फिर आप लोग कोई घरेलू तज़ीन व आराइश या तमीर की इब्तिदा करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये वीक आप लोगों के लिए बहुत खूबसूरत है कि सिर्फ पहला दिन छोड़ दें, सोमवार का दिन, ट्यूसडे से ऑनवर्ड्स जितनी भी चीज़ें आप लोग अंजाम देना चाहेंगे आप लोगों के लिए काफ़ी खूबसूरत होंगी।
रोमानवी ज़िंदगी में काफ़ी हद तक हस्ब मंशा मामला तो रह पाएंगे, दरपेश खदशात दूर होंगे, हासदीन की तरफ से फैलाई गई बिला वजह की प्रॉब्लम्स ख़त्म होंगी। इसके साथ साथ आप लोगों की फ़िज़िकल हेल्थ में बेहतरी है, मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में आपकी इज़्ज़त बढ़ती हुई नज़र आती है। कोवर्कर्स की नज़रों में, मातहत अफराद की नज़रों में आप लोगों का मुकाम, आप लोगों के रुतबे में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह इजाफ़ा होगा। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखें तो मुश्तरका मफादत के कामों में जल्दबाजी से थोड़ा सा आप लोगों को रुकना चाहिए। अदरवाइज़ बाकी चीज़ें आपकी काफ़ी खूबसूरत हैं कि आपके मिल के काम करने का जो जज्बा है या दूसरों के साथ आपकी मावनत है, उसमें काफ़ी हद तक मामलात ज़िंदगी आपके खुशगवार रहेंगे। शराकती मामलात में भी बाहमी रुझानात काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुश्तरक हैं, जिस वजह से कॉन्फिडेंस लेवल और आप लोगों का कम्युनिकेशन स्किल्स जो बेहतरी की जानिब जाते हुए नज़र आते हैं, जिस वजह से इज़्दिवाजी ज़िंदगी में भी खूबसूरती है। कोर्ट के जारी लिटिगेशंस के मामलात आप लोग तजर्बाकार लोगों की राय के मुताबिक हल कर रहे हैं तो फिर मामलात ज़िंदगी आपके हस्ब मंशा इंशाल्लाह तय पा जाएंगे। हल्का हिबाब से जुड़ी हुई वाबस्तगियाँ थोड़ी सी आप लोगों को हकीकत पसंद ना रखनी है। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपना रूहानी बरकत के लिए सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। टॉरस बर्जस और आप लोगों को ये पूरा वीक अगर एनालाइज़ किया जाए तो इस पूरे ही हफ्ते में आप लोग काफ़ी हद तक अपनी ज़ात से दूसरों को फैज़मंद करने की कोशिश करेंगे। ये हल्का अहबाब में भी होगा, फैमिली मेम्बर्स में भी होगा, दोस्त अहबाब में भी जिनके साथ मिल के आप लोग काम कर रहे हैं, या रिसेंटली जो लोग आपकी ज़िंदगी में शामिल हुए हैं। आपकी कोशिश रहेगी कि आप किसी न किसी तौर के ऊपर अपनी ज़ात से दूसरों को भरपूर फ़ायदा पहुँचा सकें। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखें तो ये पूरा ही वीक कोर्ट कचहरी, कानूनी मामलात, विरासती मामलात, पंचायती सूरत में काफ़ी खूबसूरती के साथ इंशाल्लाह सुलझ जाएंगे। तलीमी तौर के ऊपर जो प्रॉब्लम्स आप लोग महसूस कर रहे हैं, ना सिर्फ वो ख़त्म होंगी बल्कि बैरून मुल्क इमिग्रेशन, वीज़ा, ट्रैवलिंग के एतबार से जितनी भी रुकावटें थी उनमें भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बतदरीज बेहतरी आती हुई नज़र आती है। इसके साथ साथ अगर आप लोग हायर एजुकेशन के एतबार से भी मामलात ज़िंदगी को दोबारा से शुरू करना चाहते हैं तो उसमें भी ख्वाहिश के ऊपर अमल पैरा होना आपके लिए काफ़ी खुशाइंद होगा। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरे ही वीक में कॉन्फिडेंस लेवल आप लोगों का नो डाउट काफ़ी खूबसूरत है, लेकिन फ़ैसला करने में जल्दबाजी से थोड़ा सा रुक जाएं और तमाम तर पहलुओं को अच्छी तरह तज्जिया करने के बाद आप लोग फिर ही हतमी फ़ैसले के ऊपर पहुँच जाएँ तो चीज़ें आपके लिए खुशआइंद रहेंगी। इस पूरे वीक में देखा जाए तो हिम्मत, हौसला, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता हुआ नज़र आएगा। अजीज़ व क़रीब और बहन भाइयों के साथ आपकी ख्वाहिशात का पूरा होना या आपके काम जो उनके ज़िम्मे हैं उनके पूरे हो जाने से आप लोग काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतर महसूस करेंगे। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखा जाए, इस पूरे वीक में खानगी माहौल में थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम्स, मिसअंडरस्टैंडिंग ज़रूर हैं, लेकिन अगर आप लोग फैमिली मेम्बर्स को डेली बेसिस के ऊपर वक्त दे रहे हैं या उनके साथ मिल बैठ के चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं तो ये तमाम तर चीज़ें आपकी ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर सुलझ जाएंगी। नई इन्वेस्टमेंट्स प्रॉपर्टी में अगर करना चाहते हैं तो उसके लिए अगला हफ्ता आपके लिए ज़्यादा खूबसूरत होगा। इस वीक में रुक जाना बेहतर है। घर की तमीर या इब्तदा करने का इरादा हो तो तब भी अगला वीक आप लोगों के लिए ज़्यादा खूबसूरत है। इसके साथ साथ ही पूरे वीक में देखा जाए तो आप लोगों के ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कि माजी में रही हैं, एग्रीकल्चर में या फिर ट्रेडिंग में या फिर आप लोगों की प्रॉपर्टी में, तो माजी में की गई इन्वेस्टमेंट से भरपूर फ़ायदा आप लोगों को इस वीक में इंशाल्लाह मिलता हुआ नज़र आएगा। रोमानवी ज़िंदगी में शरीक मोहब्बत के जहन में काफ़ी हद तक मुस्बत पहलू उजागर होंगे, जिस वजह से रंजिशें और बिला वजह की नाराज़गियाँ, नाचाकियाँ ख़त्म होती हुई नज़र आती हैं। इसके साथ साथ मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में आप लोगों को थोड़ा सा बहस व तकरार से रुके रहना चाहिए, अपने कोवर्कर से भी, अपने मातहत से भी और हुकाम से भी। किसी भी फ़र्द से काम की जगह के दौरान आप लोग बहस मत करें, वरना वो बहस तूल पकड़ती हुई नज़र आती है और बेजा वजह के प्रॉब्लम्स बढ़ सकते हैं। मुलाजमत को तब्दील करना भी इस हफ्ते में इतना ज़्यादा खुशाइंद नहीं रहेगा। आप लोगों के मुश्तरका मफादत को देखा जाए तो मुश्तरका मफादत के कामों में खूबसूरती आती हुई नज़र आती है, काम के मेयार में बेहतरी आती हुई नज़र आएगी। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखें तो आप लोगों का दूसरों के साथ मिल के काम करने का जो जज्बा है उसमें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बढ़ावा देखना हो सकता है। इसके साथ साथ ही पूरे वीक में देखें तो विरासती मामलात को थोड़ा सा रोके रखें, क्योंकि सॉल्यूशंस जो निकलेंगे वो आप लोगों के लिए इतना ज़्यादा काबिल अमल नहीं होंगे, काबिल कबूल नहीं होंगे। तो कोशिश करें कि जितने भी विरासती मामलात हैं उनको थोड़ा सा रोक लें और अगले वीक के ऊपर पोस्टपोन कर दें तो मामलात ज़िंदगी ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं। इसके साथ साथ पूरे वीक में आप लोगों के ज़ाती बिज़नेस से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं उनमें कुछ ख़ास रद्दबदल
इतना ज़्यादा मुफीद नहीं होगी, लेकिन जो चीज़ें पहले से चल रही हैं उनको एज इट इज़ वैसे ही लेके चलेंगे तो मामलात ज़िंदगी ज़्यादा खूबसूरत हैं। हल्का अहबाब की बात करें तो हल्का अहबाब आप लोगों के इज़्ज़त और रुतबे में इजाफे का सामान मुहैया करेंगे। इस पूरे वीक में आप लोगों का रूहानी बरकत के लिए जो सदका रहेगा वो सदका आप लोग देंगे। मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। जेमिनी बुर्ज चौसा, बुर्ज चौसा आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों के जितने भी फैसले हैं उनको एक दफ़ा आप लोग नज़र षानी ज़रूर करें। चीज़ों को हतमी मराहिल में लेके जाने से पहले दूसरों से मुशावरत ज़रूर करें। जल्दबाजी में किसी को कर्ज देना, किसी के ऊपर ट्रस्ट करना, किसी की बात को सुनना या किसी के कहने के मुताबिक इन्वेस्टमेंट्स कर गुजरना आपके लिए बाद में परेशान कुन हो सकता है। तो बेहतर है कि हर तरह के फ़ैसलों में थोड़ा सा रुक जाएं, चीज़ों को बेहतर अंदाज में सॉर्ट आउट करें, समझें, अंडरस्टैंड करें और उसके बाद फिर फैसलों की जानिब बढ़ें। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखें तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के आमदनी के एतबार से काफ़ी खुशबख्त है कि आप लोगों को माली मुश्किलात जो पेश आ रही थी वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। माली मुश्किलात जहाँ पे बेहतर हो रही हैं वहीं पे नई इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई चीज़ें भी इस वीक में शुरू करना आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक खुशाइंद साबित होगा। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखें तो फिज़िकल हेल्थ में काफ़ी हद तक बेहतरी है। नज़र बद के असरात ख़त्म होने से आप लोग अपने आप को काफ़ी हद तक एनर्जेटिक महसूस करेंगे। वो काम जो रुकावट का शिकार थे या बिला वजह गलत फैसलों की वजह से प्रॉब्लम का शिकार हुए, आप लोग अपने तजदीद मराहल की तरफ गुजरेंगे। मामलात ज़िंदगी में खुशगवाराना पहलुओं को शामिल करेंगे जिस वजह से काफ़ी हद तक रुके हुए काम जारी होंगे। ख़राबी की सूरत में जो चीज़ें चल रही थी वो बहाल और बेहतर होंगी और काम में निखार खूबसूरती आती हुई नज़र आती है, जिस वजह से ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल तो इम्प्रूव होगा। लेकिन कॉन्फिडेंस लेवल जहाँ पे इम्प्रूव हो रहा है वहीं पे ये चीज़ जहन से बिल्कुल नहीं निकालनी कि जितने भी फैसले हैं उनको एक दफ़ा सेकंड थॉट ज़रूर देना है। इसके साथ साथ ही पूरा वीक देखें तो आप लोगों के जहाँ पे आमदनी के वसाइल बढ़ रहे हैं वहीं पे बिज़नेस को ग्रो करने के भी मौके फराहम रहते हुए नज़र आएंगे। आप लोग सफ़र करेंगे तो सफ़र आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नसीब यावरी का सबब मुहैया करेगा। आप लोगों का जब भी ट्रैवल होगा आप लोगों के मामलात ज़िंदगी में खुशबख्तियाँ साबित होंगी। आप लोगों के रुके हुए कामों में बेहतरी के कोई ना कोई असबाब मुहैया होंगे और दौरान सफ़र भी आप लोगों को कुछ ऐसे आइडियाज़ आ सकते हैं जिनको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने से आप लोगों के मामलात ज़िंदगी खुशगवार हों। खानगी मामलात में थोड़ी सी आप लोगों को एहतियात बरतने की ज़रूरत है क्योंकि फैमिली मेम्बर्स के रुझानात या सोच या अंडरस्टैंडिंग आप लोगों के साथ इतनी ज़्यादा खूबसूरत नहीं है जितनी शायद आप लोगों को नज़र आ रही हो या शायद आप समझ रहे हों। तो थोड़ा सा फैमिली मेम्बर्स के साथ बात करते हुए या उनकी अगर कोई ज़िम्मेदारियाँ आपके ऊपर आयद होती हैं तो उसमें कतई तौर के ऊपर कोई डिले नहीं होना चाहिए। अगर इजाफी तवज्जो के साथ भी उनकी ख्वाहिशात को पूरा करना पड़े कर देना ज़्यादा मुनासिब है। इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे तमाम इक़दाम जो कि व्हीकल से हैं, जो कि ट्रेडिंग से हैं, जो कि एग्रीकल्चर से हों या प्रॉपर्टी से हों, ऐसी तमाम तर चीज़ों को भी फाइनलाइज़ करने से पहले आप लोगों को बेसिकली तजर्बाकार लोग या मुखलिसीन के साथ मुशावरत ज़रूर करनी चाहिए। इसके साथ साथ रोमानवी ज़िंदगी में देखा जाए तो थोड़ी सी बहस व तकरार ज़रूर शामिल है क्योंकि हासद किस्म के लोग आपकी रोमानवी ज़िंदगी में बिला वजह की रेशा दवानियाँ फ़राहम करते हुए नज़र आते हैं जिस वजह से आपका शरीक मोहब्बत शायद आपकी बात के ऊपर कायल ना हो पाए या आपके मिजाज को समझ ना सके। तो थोड़ा सा तहम्मुल मिजाजी और दरगुजर से काम लेने से मामलात आपके बेहतर हो सकते हैं। इसके साथ अगर आप साहिब औलाद हैं, औलाद के रोज़ शब के ऊपर भी निगाह रखना इस पूरे ही वीक में बहुत ज़्यादा इजाफी तवज्जो तलब रहेगा। फ़िज़िकल हेल्थ पे आप लोगों की तो बेहतरी है। मुलाज़मती ज़िम्मेदारियों में चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ जाती हुई नज़र आती हैं लेकिन मुलाज़मत को तब्दील करना कतई तौर पर इतना ज़्यादा बेहतर नहीं है। मुश्तरका मफादत के कामों में फ़ाइनेंशियल बेनिफिट्स तो मिलते हुए नज़र आते हैं लेकिन नए मुआहिदों को साइन करना इस वीक में इतना खूबसूरत नहीं है, लेकिन अगला वीक आप लोगों के लिए ज़्यादा पॉजिटिव होगा। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो बिरून मुल्क सफ़र हो या फिर मज़हब, रूहानियत, फ़लाही कामों की तरफ आपके रुझानात हों, चीज़ें काफ़ी खूबसूरत होंगी। इवन आप लोगों की तलीम से जुड़े हुए मामलात में बेहतरी आ जाना या फिर तलीम के अगराज़ व मकासद के लिए ट्रैवल करना या किसी जगह के ऊपर अपना इंटरव्यू वगैरह साइन अप करना, तो उसके लिए भी चीज़ें आपके लिए काफ़ी खुशाइंद हैं। इसके साथ साथ पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों के रुतबे और इज़्ज़त में बेहतरी होगी लेकिन आपके जो हल्का अहबाब से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, सोशली तौर के ऊपर जितने भी मामलात हैं, उनको थोड़ा सा हकीकत पसंदी की नज़र से ज़रूर देखें। बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस को हाई रखना इतना मुनासिब नहीं होगा। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपने रूहानी बरकत के लिए सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा। मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। कैंसर, बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान आप लोगों का ये पूरा वीक अगर एनालाइज़ किया जाए तो ये पूरा ही वीक आप लोगों का काफ़ी खूबसूरती के साथ गुजरता हुआ नज़र आता है क्योंकि आपके सोच और मिजाज में मज़हब, रूहानियत, फ़लाही काम, दूसरों को अपनी ज़ात से ब्लेस करना, फ़ायदा पहुँचाना और आप लोगों की कोशिश रहेगी कि आप लोग अपने काम बेशक रोक लें लेकिन दूसरों
کے کام یا ذمہ داریاں جو آپ کے اوپر عائد ہیں وہ نہیں رکنی چاہیے، اور یہی وجہ ہے کہ دوسروں کی نظروں میں آپ لوگوں کا عزت و مقام کافی حد تک بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک آپ لوگ اپنی خود اعتمادی کی بحالی کے سفر سے گزرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس وجہ سے جیسے جیسے دن گزرتے چلے جائیں گے آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں اور سہل آتی چلی جائے گی۔ آپ لوگوں کے رکے ہوئے کام جاری ہو سکتے ہیں، بہتر ہو سکتے ہیں، بحال ہو سکتے ہیں، چاہے وہ آمدن سے جڑے ہوں، چاہے وہ آپ لوگوں کے روزگار سے جڑے ہوں، چاہے وہ آپ لوگوں کے خانگی معاملات ہوں، رومانوی ذمہ داریاں ہوں، آپ کے دوست احباب، حلقہ احباب، یہاں پر آپ لوگوں کے مشترکہ طور کے اوپر کام ہوں، یہاں پر ذاتی بزنس سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں، ہر طرح کے معاملات میں ہر گزرتے دن کے ساتھ خوبصورتی، بہتری، پائیداری، نکھار، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی خود اعتمادی کے بحالی کے سفر میں اوورآل آپ لوگوں کے جو ریلیشن شپ ہیں ان کا تعاون بہت زیادہ فوائد کا حامل ہوگا، کیونکہ دوسروں کے ساتھ ریلیشنز آپ لوگوں کے بڑے خوبصورت رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، چاہے وہ فیملی ممبرز ہوں، چاہے وہ آپ لوگوں کے دوست احباب ہوں، چاہے وہ آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے والے افراد ہوں، یا پھر آپ کے نیبرز ہوں، یا آپ کے بہن بھائی ہوں، ہر طرح کا فرد آپ کے تعاون یا سپورٹ کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ آپ کی ذات میں بہت مثبت چیزیں شمار ہیں۔ آپ لوگ اپنی ذات سے دوسروں کو صرف اور صرف مثبت پہلوؤں کی طرف ہی راغب رکھنا چاہتے ہیں، اور دوسروں کے ہر کام میں آپ لوگوں کے پاس انکار نہیں ہے۔ تو یہ ایک بہت خوبصورت چیز ہے کہ جب آپ دوسروں کے ساتھ مثبت پہلوؤں کی طرف راغب ہیں تو دوسرے آٹومیٹکلی طور کے اوپر آپ کو اس کا ان ریٹرن اسی ویک میں انشاءاللہ ضرور دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی پورے ویک میں دیکھا جائے آمدنی سے جڑی ہوئی چیزوں کو تھوڑا سا پلان آؤٹ ضرور کر لینا چاہیے، کیونکہ ایکسپینسز تھوڑے سے انکریز رہیں گے، پلاننگز ہوں گی تو پرابلم نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگ ایسے تمام معاملات جو کہ بہن بھائیوں کے ساتھ مل کے چلا رہے ہیں اس میں فائنینشلی طور کے اوپر فوائد ڈیفینیٹلی طور کے اوپر ملیں گے۔ زمین جائیداد، پراپرٹی سواری، یہاں پھر گھریلو تزئین و آرائش گھر کی تعمیر کے اعتبار سے، یہاں پھر سواری کو تبدیل کرنے کے اعتبار سے جتنی بھی خواہشات ہیں اس ویک میں ذرا سی کوشش سے پوری ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ رومانوی زندگی میں اگر کوشش کریں تو منتہا ہو سکتا ہے شادی کے اوپر۔ آپ لوگ اگر چاہتے ہیں پسند کی شادی یا کسی کو پیغام بھجوانا یا کسی مخصوص جگہ کے اوپر شادی کرنا تو معاملات زندگی آپ کے اس اعتبار سے کافی خوبصورت ہوں گے۔ اس کے ساتھ فزیکل ہیلتھ میں کافی حد تک انشاءاللہ بہتری ہے، لیکن ملازمتی ذمہ داریوں میں تھوڑی سی اضافی توجہ ضرور رکھیے، اسپیشلی اپنے کو ورکرز کے اوپر بہت زیادہ ٹرسٹ کرنا یا اپنے کام ان کو سپورٹ کر دینا کام کے اعتبار سے اتنا زیادہ بہتر نہیں ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی پورا ویک دیکھیں مشترکہ مفادات کے کاموں میں کافی ڈائیورسٹی نظر آتی ہے، آپ لوگوں کو بہت سارے مواقع ملتے ہوئے نظر آتے ہیں اپنے مشترکہ مفادات کی چیزوں کو بہتر بنانے کے لیے، یا پھر دوسروں کے ساتھ مل کے کام کرنے کے اعتبار سے، چاہے وہ تعلیمی اغراض و مقاصد ہوں، چاہے وہ پریزنٹیشن ہوں، ملازمتی ذمہ داریاں ہوں، یا پھر کریئر کے اعتبار سے چیزیں ہوں، دوسروں کے ساتھ جب بھی مل کے کچھ کام کریں گے تو آپ لوگوں کو کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ خوبصورت دیکھنی نصیب ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی پورا ویک دیکھا جائے بیرون ملک سفر یا ویزا کے حصول یا امیگریشن کے اعتبار سے اس ویک میں چیزیں اتنی خوشائند نہیں ہیں، لیکن اگلے ہفتے میں انشاءاللہ معاملات زندگی کافی حد تک آپ کے لیے مثبت ہو پائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی پورا ویک دیکھا جائے تو ذاتی کریئر یا کریئر کی گروتھ یا پھر کریئر میں کچھ نئے مواقع یا نئی انویسٹمنٹس کے اعتبار سے یہ ویک آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوشائند رہتا ہوا نظر آئے گا۔ حلقہ احباب میں کچھ ایسے مخلص لوگ ضرور شامل ہیں جن کی وساطت سے آپ لوگوں کے کورٹ کچہری لیٹیگیشن یا پھر گورنمنٹ کی سطح کے پر رکے ہوئے کام بھی جاری ہو سکتا ہے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنے روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ لیو برج اسد آپ لوگوں کا یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنی خود اعتمادی کو بیلنس کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ نو ڈاؤٹ آپ لوگوں کی ڈیسیژن میکنگ بہت خوبصورت ہے، آپ لوگوں کے سوچ میں مثبت پہلو بہت زیادہ شمار ہیں، آپ لوگوں کے مائنڈ میں بیسیکلی وسعت نظر آتی ہے، آپ دور اندیشانہ اقدامات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اس سے بھی زیادہ مین چیز یہ ہے کہ آپ اپنی سوچ میں اپنی خود اعتمادی میں تھوڑا سا بیلنس قائم کرنے کی کوشش کریں۔ نہ ہی آپ لوگوں نے کانفیڈنس لیول کو لوز کرنا ہے اور نہ ہی اوور کانفیڈنس کی طرف جانا ہے۔ بیلنس میں رہ کے چیزوں کو مینٹین رکھیں گے تو ہر طرح کے معاملات زندگی آپ کی خوبصورت ہیں، چاہے وہ آپ لوگوں کے خانگی معاملات ہوں، چاہے وہ ملازمتی ہوں، چاہے وہ مشترکہ طور کے اوپر ہوں یا پھر ذاتی بزنس کے اعتبار سے ہوں، ہر طرح کی چیزوں میں آپ لوگوں کو صرف اور صرف اپنے کانفیڈنس لیول کو بیلنس رکھنا ہے۔ تو نو ڈاؤٹ آپ لوگ اس پورے ویک میں اپنی بہت ساری چیزوں کو اچیو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، سوشلی طور کے اوپر بھی، کام کے اعتبار سے بھی، ملازمتی ٹارگٹ کے اعتبار سے بھی، اور ریلیشن شپ میں خوبصورتی کے لحاظ سے بھی، ہر طرح کے ریلیشنز، چاہے وہ آپ کے اولاد کے ساتھ ہوں، بہن بھائیوں کے ساتھ ہوں، والدین کے ساتھ ہوں، آپ کے نیبرز کے ساتھ ہوں، آپ کے رشتوں کے ساتھ ہوں، یا پھر آپ لوگوں کے دوست احباب یا رومانوی زندگی کے اعتبار سے ہوں،
ہر طرح کے رشتوں میں آپ لوگ کافی حد تک انشاءاللہ مثبت طور کے اوپر کردار نبھاتے ہوئے نظر آتے ہیں. دوسروں کی خواہشات کا احترام رہے گا، لیکن ان کو اس چیز کا بار بار احساس مت دلایا جائے آپ کی ذات کی طرف سے کہ آپ اپنی چیزوں کو چھوڑ کے ان کے کاموں کو انجام دے رہے ہیں. تو تھوڑا سا آپ لوگوں کو ان کی فیلنگز کو احساس رکھنے کی کوشش کرنی ہے. ان کی جو عزت نفس ہے اس کو تھوڑا سا آپ لوگوں نے سنبھال کے رکھنے کی کوشش کرنی ہے. تو معاملات زندگی ان ریٹرن میں آپ کے لیے بہت خوبصورت ہونے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پورا ویک دیکھا جائے تو سفر جب بھی کریں بغیر صدقہ کے مت کریں. سفر سے پہلے سواری کو ضرور چیک کریں، اور سفر کے سے پہلے جس بھی مقصد کے لیے ٹریول کر رہے ہیں اس مقصد کو ایک دفعہ ریکنفرم ضرور کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ دوران سفر بھی اگر آپ لوگوں کو کچھ افراد مل رہے ہیں یا کوئی تجربات ہو رہے ہیں ان کو فوری طور کے اوپر اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں. رک جائیں تھوڑا سا ان تجربات کو، سوچوں کو یا افراد کی تجربات کو آپ لوگ اپنی کسوٹی کے مطابق پرکھیں، اور اس کے بعد پھر لانگ رن میں ان کو بے شک امپلیمنٹ کر لیں، لیکن فوری طور کے اوپر مت امپلیمنٹ کریں. اس کے ساتھ ساتھ پورا ویک دیکھا جائے تو رومانوی زندگی کے اعتبار سے کافی خوبصورت ہوگا. آپ کو شریک محبت کا تعاون رہے گا، جس وجہ سے آپ لوگوں کے سوچ میں کافی حد تک انشاءاللہ سکون و اطمینان رہے گا. اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد آپ لوگوں کے مزاج میں مثبت پہلوؤں کو ترتیب دینے میں بہت اہم رول پلے کرتی ہوئی نظر آئے گی. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کا یہ پورا ہی ویک ازدواجی زندگی کے اعتبار سے بھی بہت خوبصورت ہے. ازدواجی زندگی میں پرابلمز کا ختم ہونا، یا پھر کسی جگہ پیغام بھجوانا چاہتے ہیں یا رشتے کی بات چل رہی ہے تو اس کا ہو جانا آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ راحت بخشے گا. یہ پورے ویک میں دیکھا جائے تو رومانوی زندگی خوبصورت ہے، ازدواجی زندگی خوبصورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے تمام معاملات جو کہ تعلیم کے اعتبار سے ہیں، آپ لوگوں کے ایسے تمام معاملات جو کہ بیرون ملک انویسٹمنٹس یا اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ کے اعتبار سے ہیں، ایسی چیزوں میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو رکے رہنا چاہیے. اوور کانفیڈنس آپ لوگوں کو بعد میں پشیمانی کی طرف لے کے جا سکتا ہے. تو بیرون ملک کی گئی انویسٹمنٹ یا ویزے کا حصول یا ٹریول یا پھر اس کے اعتبار سے آپ لوگوں کے تعلیم کے اعتبار سے جتنی چیزیں ہیں ان میں تھوڑا سا چیزوں کو روکے رکھنا آپ کے لیے معاملات زندگی خوشگوار رکھے گا. اس کے ساتھ ذاتی بزنس کی بات کیجیے تو ذاتی بزنس میں بھی نئے تجربات کی بجائے جو پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں انہی میں مزید اور زیادہ وسعت لے کے آنے سے معاملات زندگی خوشگوار ہوں گے. اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے طور کے پر صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا. منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. ورگو برج شملہ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کے سوچ اور ذہن میں محبت بہت زیادہ نمایاں ہوگی ہر رشتے کے اعتبار سے، چاہے وہ رومانوی ہوں، چاہے وہ اولاد سے ہوں، چاہے وہ والدین سے ہوں، چاہے وہ بہن بھائیوں سے ہوں، عزیزوں سے ہوں، یا پھر آپ لوگوں کے نیبر سے ہوں، آپ لوگوں کے کو ورکرز کے ساتھ ہوں، آپ کے ماتحت افراد کے ساتھ ہوں جن کے ساتھ مل کے مشترکہ طور کے اوپر کام کر رہے ہیں ازدواجی طور کے اوپر، یا پھر آپ لوگوں کے سوشلی طور کے اوپر آپ کے دوست احباب کے ساتھ ہوں. ہر طرح کے رشتے میں آپ لوگ کوشش یہ کریں گے کہ محبت کے پہلوؤں کو نمایاں رکھیں اور ہر طرح کی پرابلمز، مس انڈرسٹینڈنگز، بلا وجہ کے منفی رجحانات کو کم کیا جائے. آپ لوگ اپنی سوچ میں کافی مثبت پہلوؤں کے ساتھ اس ہفتے کی ابتدا کریں گے. جیسے جیسے دن گزرتے چلے جائیں گے آپ اپنے رشتوں میں کوشش یہ رکھیں گے کہ خوبصورتی برقرار رہے، بحال رکھے. کسی بھی طور کے اوپر کوئی بحث ہو رہی ہے، پرابلمز ہیں، کوئی شکایات کا سلسلہ ہے، اس کو آپ لوگ کی اولین کوشش ہوگی کہ اس کو فوری طور کے اوپر حل کی طرف لے کے جایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ کورٹ کچہری، لیٹیگیشنز اور وراثتی معاملات میں بھی آپ کی کچھ ایسی ہی سوچ ہے کہ معاملات زندگی کو کافی بہتر بنایا جائے، اور جو پرابلمز چل رہی ہیں بلا وجہ کی ایسی تمام تر پرابلمز کو زندگی سے نکالا جائے یا روک لیا جائے. آپ اس پورے ویک میں بہت زیادہ پرسکون رہنے کی کوشش کریں گے. ہر طرح کے معاملات کو پرسکون انداز میں آپ لوگ سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آمدنی سے جڑی ہوئی جتنی بھی چیزیں ہیں یہ آپ کے لیے کافی حد تک خوبصورت ہونے جا رہی ہیں. آپ لوگوں کے رکے ہوئے پیسے یا پھر آپ لوگوں کی فائنینشلی پرابلمز میں کمی آ جانے سے ذہنی سکون بھی مل پائے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک آپ لوگوں کا سفر کے اعتبار سے بھی کافی خوبصورت ہے کہ سفر جب بھی کریں گے مالی طور کے اوپر کافی حد تک آپ لوگوں کو فوائد ملتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے بہن بھائی، عزیز و اقارب یا پھر آپ کے دوستوں کے ساتھ مل کے اگر کوئی بھی مشترکہ طور کے اوپر کاروبار یا کام چل رہے ہیں تو تب بھی فائنینشلی طور کے اوپر بینیفٹس ممکنات میں سے ہوں گے. ایسی انویسٹمنٹس جو کہ ایگریکلچر میں ہوں، ٹریڈنگ میں ہوں، اسٹاک میں ہوں، یا پھر آپ لوگوں کی وہیکل میں ہے، ایسی تمام طرح انویسٹمنٹ سے، یا ایون پراپرٹی میں ہے، ایسی تمام طرح انویسٹمنٹ سے
آپ لوگوں کو اس ویک میں کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ مثبت دیکھنی نصیب رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے تمام تر پرابلمس جو کہ خانگی طور کے اوپر تھے، یا ایسے تمام تر معاملات جو کہ زمین جائیداد یا پراپرٹی سواری یا گھر کی تعمیر کے اعتبار سے تھے اور رکاوٹ کا شکار تھے، ایسی تمام تر چیزوں میں بحالی، بہتری اور معاملات کا جاری ہونا رہتا ہوا نظر آئے گا، جو کہ اس پورے ویک کو مزید اور زیادہ خوبصورت بنا سکتا ہے۔ اظہار محبت یا رومانوی زندگی میں درپیش مشکلات کو حل کرنا آپ لوگوں کی اولین کوشش رہتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک ملازمتی ذمہ داریاں کافی پرسکون رہیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے تمام تر لوگ جو کہ حصول ملازمت کے لیے کوشش کر رہے ہیں یا اپنی جاب کو سوئچ یا چینج یا ذمہ داریوں کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں، تو تب بھی آپ لوگ کوشش کریں گے تو اس میں کامیابی یقینی طور پہ ملے گی۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک ازدواجی طور کے اوپر تو خوبصورت ہے، لیکن مشترکہ طور کے اوپر جتنے بھی کام ہیں ان میں نئی انویسٹمنٹ سے تھوڑا سا رک جانا چاہیے۔ جو پہلے سے انویسٹمنٹس چل رہی ہیں انہی کو لے کے چلنا یا انہی کو سٹیبلائز کرنا آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔ یہ پورا ویک ذاتی بزنس کے اعتبار سے بھی کافی حد تک خوبصورت اور خوش آئند رہتا ہوا نظر آتا ہے کہ کچھ نئی ایگریمنٹس یا کچھ نئے معاملات یا کچھ نئے انویسٹمنٹس کے مواقع آپ لوگوں کو ذاتی بزنس میں ملتے ہوئے نظر آئیں گے، جن کے بارے میں پلاننگز آپ کی ضرور ہوں، لیکن عملی طور کے اوپر جو آپ نے فائنلی چیزوں کو شروع کرنا ہے وہ اگلے ویک میں کریں گے تو معاملات زندگی زیادہ خوبصورت ہیں۔ اس پورے ویک میں اوورآل آپ لوگوں کی چیزیں کافی خوبصورت ہیں اور معاملات زندگی آپ خوبصورت بنانے چاہ رہے ہیں۔ اپنے کانفیڈنس لیول کو مزید اور زیادہ خوشبخت رکھنے کے لیے آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ لیبرا برج میزان، برج میزان آپ لوگوں کا یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کا کافی حد تک خانگی اعتبار سے خوشگوارانہ رہتا ہوا نظر آتا ہے۔ زمین جائیداد، پراپرٹی سواری، خانگی معاملات، والدین کے ساتھ رجحانات، فیملی ممبرز کی طرف سے تعاون سپورٹ کا مل جانا آپ لوگوں کے بہت ساری زندگی میں پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کرے گا۔ ایسی انویسٹمنٹ جو کہ پراپرٹی میں ہیں، ایسی انویسٹمنٹ جو کہ وہیکل میں ہے، گھر کی تعمیر، گھر کی تزئین و آرائش، یہاں پر آپ لوگ ایسے معاملات انجام دینا چاہتے ہیں جو کہ ایگریکلچر سے ریلیٹ کرتے ہیں، ٹریڈنگ سے ریلیٹ کرتے ہیں، تو ایسے معاملات میں بھی یہ پورا ویک آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوش آئند ہوگا۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کی ایسی انویسٹمنٹس جو کہ پراپرٹی میں چل رہی ہیں، ایگریکلچر میں چل رہی ہیں، ٹریڈنگ میں چل رہی ہیں، آپ لوگوں کو ان میں کافی حد تک چیزیں مثبت دیکھنا نصیب ہوں گی، جس وجہ سے مالی مشکلات کا حل، اس کے علاوہ آمدن میں وسائل کا بڑھنا یا آمدن کو بڑھانے کے لیے وسائل کا مل جانا آپ لوگوں کے لیے پورے ویک میں کافی حد تک انشاءاللہ ذہنی سکون مہیا کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگ کافی حد تک ایکٹیو و متحرک نظر آئیں گے۔ بہت ساری چیزیں جو کہ رکاوٹ کی طرف تھیں یا بہت سارے ایسے معاملات جو کہ سست روی کا شکار تھے، آپ لوگوں کی کوشش رہے گی کہ چیزوں کو تھوڑا سا بہتری کی طرف لایا جائے، تھوڑا سا چیزوں کو سپیڈی وے کی طرف لے کے آیا جائے تاکہ معاملات زندگی میں تھوڑی سی خوشگواری ترتیب دینا شروع ہو جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورے ویک میں اگر ہم لوگ انالائز کریں آپ لوگوں کے رشتوں کے اعتبار سے چیزیں، چاہے وہ عزیز و اقارب کے ساتھ ہوں، بہن بھائیوں کے ساتھ ہوں، ہر طرح کے رجحانات میں بہتری نظر آتی ہے، غلط فہمیوں کا خاتمہ، معاملات زندگی میں خوشگواری، یا پھر آپ لوگوں کی ایسی پرابلمس جو کہ رشتوں کے اعتبار سے چل رہی ہیں یا آپ تجدید مراسم کے لیے کوئی سفر کا ارادہ رکھتے ہیں تو تب بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے خوش آئند ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پورے ویک میں اظہار محبت یا محبت کو شادی پہ منتہا کرنے کے لیے کی گئی کوششیں بھی کامیابی سے ہمکنار ہوں گی۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد سے جڑی ہوئی جتنی بھی ذمہ داریاں تھیں یا فکر مندیاں تھیں وہ کافی حد تک انشاءاللہ کم ہونے جا رہی ہیں، جس وجہ سے ذہنی سکون آٹومیٹکلی طور کے پر آپ کو ممکنات میں سے ملے گا۔ ایون ایسے لوگ جو کہ انعامی بانڈز یا پرائز بانڈز میں آپ اپنی قسمت آزمانا چاہتے ہیں تو یہ ویک آپ کا اس اعتبار سے بھی کافی حد تک خوشبخت ثابت ہوگا۔ فزیکل ہیلتھ میں تھوڑی سی احتیاط لازم ہے، ایون ملازمتی ذمہ داریوں میں بھی تھوڑی سی احتیاط لازم ہے کہ آپ کے کو ورکرز یا پھر آپ کے ماتحت افراد کے اوپر اپنی ذمہ داریوں کو ڈائیورٹ مت کریں، جو چیزیں خود سے کرنے والی ہیں ان کو خود سے انجام دینا زیادہ خوشبخت اور بہتر رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پورے ویک میں مشترکہ مفادات کے جتنے بھی کام ہیں ان میں بحالی، خوبصورتی، تخلیق، مثبت ریفارمز آتی ہوئی نظر آتی ہیں اور کام کے معیار میں نکھار کے ساتھ ساتھ تیزی بھی شمار ہوگی، جس وجہ سے مشترکہ مفادات کے کاموں میں مالی رجحانات آپ کو دیکھنے نصیب ہوں گے۔ ایون کچھ نئے ایگریمنٹس آپ لوگ دوسروں کے ساتھ مل کے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کسی خاص مقصد کے تحت۔ ازدواجی زندگی میں خوشبختی، خانگی، خوشحالی کا ثمرہ دلائے گی۔ زمین جائیداد، پراپرٹی سواری، چاہے وہ کورٹ کچہری کے اعتبار سے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنا ہو یا پھر کوئی وراثتی پرابلم چل رہی ہیں تو پنچایتی صورت میں حل کرنے کی کوشش کریں گے تو اس ویک میں آپ لوگوں کو کافی اچھا رسپانس دوسرے فریقین کی طرف سے دیکھنے کو ملے گا۔ تعلیمی طور کے اوپر یہ پورا ویک دیکھیں تو تھوڑا سا آپ لوگوں کو اضافی توجہ اور محنت کی ضرورت ہے۔
بیرون ملک سفر یا بیرون ملک ٹریولنگ یا ویزا وغیرہ کے حصول کے اعتبار سے بھی معاملات زندگی کو دیکھیں تو تب بھی چیزوں کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو تجربہ کار لوگوں سے ایک دفعہ کنسلٹ ضرور کر لینا چاہیے۔ ذاتی بزنس کریئر کے اعتبار سے معاملات زندگی دیکھی جائیں تو پچھلے ویک کی نسبت یہ ہفتہ کافی حد تک انشاءاللہ خوشگوار رہے گا۔ ہلکا باب میں کچھ ایسے افراد ڈیفینیٹلی شمار ہیں جو کہ آپ لوگوں کو وقفہ وقفہ سے کافی اچھی مشاورت اور معاونت فراہم کرتے رہیں گے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا۔ منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اسکارپینز برج اکرب، برج اکرب آپ لوگوں کا یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگ کافی حد تک خود اعتماد نظر آتے ہیں، انرجیٹک نظر آتے ہیں، سفر کے اعتبار سے چیزوں کو پلان کرتے ہوئے نظر آئیں گے، جس وجہ سے یہ پورا ویک آپ لوگوں کا کافی حد تک خوشبخت و خوشائند گزر پائے گا۔ جہاں پہ خود اعتمادی کی بحالی ہے وہیں پہ بہت ساری مشکلات، الجھنیں، پریشانیوں کا خاتمہ ممکنات میں سے ہے۔ ایون ایسی چیزیں جو کہ ماضی میں سست روی کا شکار تھیں، اس ویک میں آپ لوگ ان چیزوں کو بھی بہتر بنانے کی کوشش میں کامیاب رہیں گے۔ سفر کی خواہش اور سفر جب بھی کریں گے، سفر سے مالی طور کے اوپر خوش بختیاں آپ کو ملتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ پورے ویک میں کچھ نئی انویسٹمنٹس کا ارادہ ہو جو کہ پراپرٹی سے لنک اپ ہیں، وہیکل میں ہیں، ایگریکلچر میں ہوں یا ٹریڈنگ میں ہوں، ایسی تمام طرح انویسٹمنٹس آپ لوگوں کو مالی طور کے اوپر خوش بختیاں بھی دلا پائیں گے۔ یہ پورا ویک عزت کافی حد تک آپ لوگوں کی خوش بختی کے ساتھ بڑھے گی، سوشلی طور کے اوپر بھی، پولیٹیکلی طور کے اوپر بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے حلقہ احباب میں بھی۔ یہ پورے ویک میں آپ لوگوں کی ملازمتی ذمہ داریاں بڑی خوبصورتی کے ساتھ انجام پذیر رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ فزیکل ہیلتھ میں بہتری اور ملازمتی ذمہ داریوں میں آپ لوگوں کی جو بہتری نظر آتی ہے، اس سے یا تو آپ لوگوں کی عزت و توقیر بڑھے گی یا پھر ممکنہ طور کے اوپر کچھ انکریمنٹس وغیرہ آپ لوگوں کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ایون ایسے احباب جو کہ ملازمت کے شائق ہیں اور ملازمت کو یا تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا حصول ملازمت کے لیے کوشاں ہیں، تو اس ویک میں آپ لوگوں کو حسب منشاء ملازمت بھی مل سکتی ہے۔ یہ پورا ویک آپ لوگوں کے رشتوں کے اعتبار سے بھی کافی خوبصورت نظر آتا ہے، چاہے وہ بہن بھائیوں کے ساتھ ہوں، رشتہ داروں کے ساتھ ہوں یا آپ کے فیملی ممبران کے ساتھ ہوں۔ اس پورے ویک میں فیملی ممبران کی طرف سے تعاون کا مل جانا خانگی خوشحالی کی طرف لے کے جائے گا۔ اس پورے ویک میں ازدواجی طور کے پر جو پریشانیاں چل رہی تھیں، پرابلمس تھیں، مس انڈرسٹینڈنگس تھیں یا بلا وجہ ایک بحث یا غصے کا ایلیمنٹ بہت حاوی تھا، وہ کم ہو جانے سے ازدواجی زندگی میں بھی خوشگواری شمار رہ پائے گی۔ رومانوی زندگی میں تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ضرور ہیں، اور وہ حساسیت کی بنیاد کے اوپر دوسرے لوگوں کے رجحانات یا دوسرے لوگوں کی انٹرفیرنس کی وجہ سے۔ اگر آپ لوگ تھوڑا سا اپنی رومانوی زندگی میں دوسروں کی انٹرفیرنس کو کنٹرول کر لیں یا حد بندی کر دیں، تو تب آپ کی رومانوی زندگی میں آٹومیٹکلی طور کے اوپر خوش بختیاں دیکھنی نصیب ہوں گی۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ یا پھر مینٹلی طور کے اوپر تھوڑی سی ہیلتھ کے اوپر توجہ دینے کی اشد ضرورت ہوگی۔ یہ پورا ویک مشترکہ مفادات کے جتنے بھی کام ہیں آپ لوگوں کے لیے کافی خوش بخت رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ممکنہ طور کے اوپر کچھ نئے کاموں کا اجرا بھی خاص مقاصد کے تحت ہو سکے گا۔ رومانوی طور کے اوپر چیزیں خوش بخت ہیں، ازدواجی طور کے اوپر چیزیں خوش بخت ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی پورے ویک میں آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ روحانی اعتبار سے ہیں، روحانی مشاغل ہیں، یا پھر دوسروں کی فلاح و بہبود کے اعتبار سے کچھ چیزیں آپ لوگ شروع کرنا چاہتے ہیں، ہو نہیں پا رہی تھیں، بلا وجہ یہ رکاوٹیں تھیں، تو اس ویک میں آپ لوگوں کو دوسروں کی مدد حاصل رہے گی اور یہ مشکلات سارٹ آؤٹ ہونا شروع ہو جائیں گی، جس وجہ سے آپ اپنے خوابوں کو حقیقت کا رنگ دینے میں کامیاب رہ پائیں گے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کی ایسی انویسٹمنٹس جو کہ بیرون ملک ہیں یا اپنے آبائی شہر یا وطن سے دور ہیں، ایسی انویسٹمنٹس سے بھی آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ بہتری دیکھنی نصیب ہو سکتی ہے۔ لیکن ایسے معاملات جو کہ آپ کے تعلیم کے غراض و مقاصد میں ہیں یا پھر بیرون ملک سفر کے اعتبار سے ہیں، تو ایسے معاملات میں تھوڑی سی اضافی توجہ اور رجحان آپ کا رہنا چاہیے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کو ذاتی بزنس کے اعتبار سے معاملات زندگی کو دیکھا جائے یا پھر حلقہ احباب سے جڑی ہوئی خواہشات کا پورا ہو جانے کو دیکھا جائے، تو ہر دو اعتبار سے چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فیوریبل ہے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا، جمعے والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ سیجیٹیریس برج کاست، سیجیٹیریس آپ لوگوں کو یہ پورے ویک کو اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے آمدنی کے اعتبار سے چیزوں کو پلان آؤٹ کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ آمدن کے اعتبار سے پرابلمز نہیں ہیں، لیکن اخراجات انکریز ہونے جا رہے ہیں، بلا وجہ کے ناگہانی طور کے اوپر ایکسپنسز آپ لوگوں کو اس پورے ویک میں آن اینڈ آف دیکھنے پڑیں گے، جس وجہ سے اگر چیزیں آپ لوگوں کے پاس پلاننگز میں نہ ہوئی تو پھر بعد میں آپ لوگوں کے لیے پرابلمز رہ سکتی ہیں۔ تو بہتر ہے کہ اس پورے ویک کو تھوڑا سا آمدنی کے اعتبار سے پلان آؤٹ ضرور کریں تاکہ معاملات زندگی آپ کے خوش بخت ہو۔
اس کے ساتھ ساتھ یہ پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے رشتوں کے اعتبار سے ویک بہت خوبصورت ہے کہ آپ کو دوسروں سے فیورز ملنا شروع ہو جائیں گی جو کہ شاید ماضی میں نہیں مل رہی تھیں، چاہے وہ بہن بھائیوں کے اعتبار سے ہوں، نیبرز کے لحاظ سے ہوں، آپ کے رشتوں کے اعتبار سے ہوں، یا پھر آپ لوگوں کے فیملی ممبرز کی طور کے اوپر ہوں۔ ہر طرح کی فیورز آپ کو رشتوں کے اعتبار سے مل جانے سے کاموں میں آسانیاں آنا شروع ہوں گی۔ سفر کا ارادہ بنتا ہوا نظر آتا ہے، اور سفر میں آپ لوگ جب بھی ٹریول کریں گے کچھ نئے آئیڈیاز، کچھ نئے تجربات زندگی میں رہیں گے، اور ان تجربات کو اپنے پریکٹیکل لائف میں ضرور شمار کریں تاکہ معاملات زندگی آپ کے خوشبخت ہوں۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کے زمین جائیداد، پراپرٹی سواری یا خانگی معاملات میں جو الجھنیں، پریشانیاں، پرابلمز یا بلا وجہ حاسدین کی طرف سے جو منفی رجحانات پھیلائے گئے ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ لوگ جو کوششیں کر رہے ہیں، ان کوششوں میں اگر آپ لوگ کچھ مخلصین کو شمار رکھ لیں، چاہے وہ حلقہ احباب میں ہوں یا پھر آپ کے فیملی ممبرز میں سے ہوں، ان مخلصین کے تعاون کو شمار رکھیں تو معاملات زندگی آپ لوگ بڑی جلدی اور خوبصورتی سے کنٹرول کرنے میں کامیاب رہ پائیں گے۔ اس پورے ویک میں ایسی انویسٹمنٹس جو کہ پراپرٹی میں ہے، زمین جائیداد میں ہوں، یا پھر ایسی انویسٹمنٹس جو کہ آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں ٹریڈنگ کے اعتبار سے، یا پھر ایسی انویسٹمنٹس جو کہ آپ لوگ لیکوڈ پروڈکٹس میں کرنا چاہ رہے ہیں، تو ایسی انویسٹمنٹس کے اعتبار سے بھی یہ ویک آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوش آئند رہتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ پورے ویک میں رومانوی زندگی میں بھی کافی خوبصورتی نظر آتی ہے کہ اظہار محبت کے درپیش پرابلم یا مشکلات کا حل مل جانے سے زندگی میں کافی حد تک سکون آپ کو رومانوی زندگی کے اعتبار سے ملے گا۔ ایون اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد آپ لوگوں کے نصیب یاوری یا پھر اولاد آپ لوگوں کے آمدن کے بڑھاوے کا سبب بھی ہو سکتی ہے۔ آپ لوگوں کے ایسی ذمہ داریاں جو کہ ملازمتی کے اعتبار سے ہیں، انکریمنٹ مل جانا یا ملازمت کا مل جانا یا ملازمت کی تبدیلی کی خواہش کا پورا ہو جانا آپ لوگوں کے آمدن کے بڑھاوے کے اسباب ضرور مہیا کرے گی۔ فزیکل ہیلتھ میں بھی کافی حد تک آپ لوگوں کی بہتری نظر آتی ہے، لیکن یہ پورا ویک آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ کورٹ کچہری لیٹیگیشن سے جڑے ہوئے ہیں، ان معاملات میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو معاملات کو روک لینا، اگلے ویک کے اوپر پوسٹ پون کر دینا، یا پھر آپ لوگوں کو تجربہ کار افراد کی رائے کے اوپر ہی منحصر کرنا زیادہ بہتر ہے، بجائے اس کے کہ خود سے آپ لوگ فیصلے لیں۔ معاملات زندگی اتنے زیادہ خوش آئند شاید نہ ہو پائیں۔ اس پورے ویک میں مشترکہ مفادات کے کاموں میں چیزیں تسلسل کے ساتھ رہتی ہوئی نظر آتی ہیں، کچھ خاص اتنی پرابلمز نہیں ہیں، اور نہ ہی ازدواجی طور کے اوپر کچھ اتنی پرابلمز یا مسنتاننگز آپ لوگوں کو دیکھنی پڑیں گی، بلکہ تعاون کی یقین دہانی بارہا کروائی جاتی رہے گی۔ یہ پورے ویک میں ذاتی کریئر کاروبار کو دیکھا جائے تو تھوڑا سا پلاننگز یا پھر ماضی میں کی گئی انویسٹمنٹس آپ لوگوں کو ذاتی بزنس کے اعتبار سے کافی حد تک انشاءاللہ مالی فوائد سے ہمکنار کر پائے گی۔ اس پورے ویک میں اخراجات یا ایکسپنسز کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور پر اپنا صدقہ دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ کیپریکان برج جدی کیپریکاننز آپ لوگوں کو یہ پورا ویک اگر ہم لوگ انالائز کریں تو یہ پورے ہی ویک میں آپ کے سوچوں کے محور میں بہت ساری چیزیں یکجا ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، جن میں خوبصورتی بھی ہے، تخلیق بھی ہے، تعمیر بھی ہے، مثبت پہلو بھی ہے، انرجی لیول کا بحال ہونا بھی ہے، حقیقت پسندی بھی ہے، نئے آئیڈیاز بھی ہیں، کمیونیکیشن سکلز کی بحالی بھی ہے، اور اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنا بھی شمار ہے۔ یہ بہت ساری سوچوں کا محور آپ لوگوں کے کانفیڈنس لیول کو نہ صرف بہتر بناتا ہوا نظر آتا ہے، بلکہ آپ کی زندگی میں ایسی چیزیں جو کہ بلا وجہ پرابلماتک تھیں، بلا وجہ آپ کے خیالات منتشر تھے، سوچ منتشر تھے، آپ لوگ اپنے بہت سارے خواب ذہن میں سجائے بیٹھے تھے لیکن ان کو پورا نہیں کر پا رہے تھے، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے خوابوں کی حقیقت کا ویک ہے۔ ذرا سی کوشش آپ کے خوابوں کو حقیقت کا رنگ دینے میں کافی حد تک کامیاب سے ہمکنار کرے گا۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنی پلاننگز کر رہے ہیں صرف اور صرف اس کو تسلسل دینے کی کوشش کریں، کیونکہ نتائج آپ کو کبھی بھی جز وقتی نہیں ملیں گے۔ نتائج آپ کو ہمیشہ انہی چیزوں میں ملیں گے جو کہ آپ لانگ ٹرم پلاننگز یا لانگ ٹرم انویسٹمنٹس کے اعتبار سے کر رہے ہیں، یا پھر ایسی معاملات زندگی جن کو آپ تسلسل سے کرتے چلے جائیں، چاہے آپ کو 2 سے 3 ویک اگر اس کا رزلٹ نہیں مل رہا، لیکن اسی مہینے کے اختتام کے اوپر آپ کو فیورز ملنا شروع ہو جائیں گی، رزلٹس ملنا شروع ہو جائیں گے۔ تو آپ لوگوں کو صرف اور صرف ضرورت ہے تسلسل کی۔ آپ لوگوں کے ذہن میں انرجی لیول بہت زیادہ معنی رکھے ہوئے نظر آتا ہے، اور یہی انرجیٹک بیہیویئر آپ کے رشتوں کے اعتبار سے پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کرے گا، آپ کی رومانوی زندگی میں مسائل مشکلات کو دور کرے گا، اولاد سے جڑے ہوئے مسائل کو کنٹرول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، یا پھر آپ لوگ اپنی ازدواجی زندگی میں بلا وجہ کی الجھنیں یا پرابلمز یا مسنڈرسٹینڈنگس کو کنٹرول کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ مشترکہ مفادات کے رجحانات میں جو بلا وجہ کی مس انڈرسٹینڈنگز ہیں یا شریک کار کی طرف سے پرابلمز ہیں، آپ لوگ کافی حد تک کانفیڈنس لیول کو اپنا بلڈ اپ اور بحال رکھے ہوئے اپنے مشترکہ مفادات کے کاموں کو
प्रॉब्लम से पाक बनाएंगे। इसके साथ साथ इवन ऐसी प्रॉब्लम जो कि आपकी कोर्ट कचहरी लिटिगेशन या विरासती मामलात से भी जुड़ी हैं, ऐसे मसाइल को भी आप लोग अपने मुखलिस अफराद के तावन से, दूसरों के वसातत से काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतर बनाने में कामयाब रहेंगे। इवन आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि ज़ाती बिज़नेस से जुड़ी हैं, आप लोग ज़ाती बिज़नेस से जुड़े हुए मामलात को भी खुशबख्त बनाने के लिए, यहाँ पर जो नए मौक़े आपको मिल रहे हैं उन मौक़ों को अवेल करने के लिए आप लोग काफ़ी हद तक बेहतर हिकमत अमली तरतीब देते हुए नज़र आते हैं। और ऐसे आइडियाज़ जो कि सिर्फ आपके सोचों में कहीं कैद थे, उन आइडियाज़ को आप लोग इम्प्लीमेंट करने में कामयाब रहेंगे, जिस वजह से आप लोगों का इज़्ज़त, वक़ार और रुतबे में या दूसरों की नज़रों में आपकी अहमियत और वक़्त में इजाफ़ा रहता हुआ नज़र आएगा। इस पूरे वीक में आमदनी जहाँ पे बढ़ रही है, एक्सपेंसेस जहाँ पे आप लोग कंट्रोल कर रहे हैं, वहीं पे इस पूरे वीक में आप लोगों के बहन भाई ताउन फराहम करेंगे, रिश्तेदार अजीज़ व अकारिब आपको ताउन फराहम करते हुए नज़र आते हैं। ट्रैवलिंग्स आप लोगों को भरपूर माली फ़ायदा बख्शती हुई नज़र आती है। और इवन आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि आपकी रोमानवी ज़िंदगी से लिंकअप हैं या ज़वाजी ज़िंदगी से लिंकअप हैं या फिर ऐसे रिश्तों से लिंकअप हैं जो कि सोशली तौर के ऊपर आपके दिल के बहुत करीब हैं, आपके बहुत मुखलिस दोस्त, ऐसे लोगों के साथ आपके जितने रिलेशनशिप्स हैं, आप लोगों को इस पूरे वीक में उनको ज़्यादा संभालने की कोशिश करनी है और ज़रा सी भी बहस कतई तौर पर नहीं करनी। अगर उनकी कोई बात या उनकी कोई चीज़ आप लोगों को बला वजह ज़हनी तौर पर हर्ट कर रही है, प्रॉब्लम कर रही है, तो उस चीज़ को आप लोग इग्नोर करें, ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इसी वीक के इख्तिताम से पहले इन्हीं रिलेशन से आपको भरपूर फ़वाइद इंशाल्लाह मिलना शुरू हो जाएंगे और ये तमाम तर प्रॉब्लम मिसअंडरस्टैंडिंग्स ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर सॉर्ट आउट होंगी। तो ये पूरा वीक आप लोगों की ज़िंदगी में काफ़ी हद तक खूबसूरत हफ्ता शुमार होगा, जिसमें आप लोगों के ख्वाब पूरे होने जा रहे हैं, आप लोगों के ऐसे रिश्ते आपसे मिलने जा रहे हैं जो कि काफ़ी अर्सा से नाराज़ हैं, प्रॉब्लम्स में हैं, बिला वजह मसाइल हैं और बहुत सारी उलझनें जो ज़हनी तौर के ऊपर चलती चली आ रही हैं, बिला वजह ऐसी सोचें जो कि मनफी तौर के ऊपर रुझानात की तरफ आपको रखे हुए हैं। इस पूरे वीक में ऐसी तमाम सोचें दम तोड़ती हुई नजर आएंगी और आपके सोच में मुस्बत और तमीरी पहलू शुमार और उजागर होंगे। इस पूरे वीक में अपने कॉन्फिडेंस लेवल और अपने सोच के तसलसल को बहाल और बरकरार रखने के लिए आप लोग जो अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा। हफ्ते वाले दिन हस्बे तो भी किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। एक्वेरियंस बुर्ज-ए-तलफ के एतबार से ये पूरा वीक अगर एनालाइज़ किया जाए तो आप लोगों के सोच में, मिजाज में बहुत ज़्यादा आला ज़रफ़ी नज़र आती है। आप लोग अपनी ज़ात से दूसरों को भरपूर फैज़मंद करने की कोशिश करते हुए नज़र आएंगे और इसके साथ साथ जहाँ पे दूसरों को फैज़मंद कर रहे हैं वहीं पे खुद एतमादी का बढ़ावा भी है और ख़ुद एतमादी के बढ़ावे के ही सबब आप लोग अपनी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात और प्रॉब्लम्स को फ्रंट फुट के ऊपर रहते हुए काफ़ी हद तक चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिशों में कामयाब होंगे। इसी कामयाबी में ऐसे लोग जो कि मुखलिस हैं आपकी ज़िंदगी में, आपके ज़ात के साथ काफ़ी अर्सा पहले भी आपके साथ तावन बहाल रख चुके हैं, ऐसे ही लोगों का तावन इस वीक में भी आपको वक्फा से मिलता रहेगा, जिस वजह से आप लोग अपनी, चाहे वो माली मुश्किलात हों, चाहे रिश्तों के एतबार से हों, चाहे वो सोच में बिला वजह के वहम वसवसे हुए या फिर आप लोगों के खानगी मामलात हों, कोर्ट कचहरी लिटिगेशन हों, ज़मीन जायदाद हो, विरासती प्रॉब्लम्स हों, मुश्तरका मामलात हों, मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ हों या रोमानवी ज़िंदगी में बिला वजह की प्रॉब्लम्स हों, ऐसी तमाम तर चीज़ों को आप लोग दूसरों के तावन से काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सॉर्ट आउट करते हुए नजर आएंगे। इस पूरे वीक में आला ज़रफ़ी की ही बदौलत आप अपनी ज़ात से दूसरों को जहाँ पे ब्लेस कर रहे हैं, दूसरों से इन रिटर्न में आप लोगों को इखलाक का फ़ायदा डेफिनेटली तौर के ऊपर मिलेगा और इसी इखलाक की बुनियाद के ऊपर आप लोग अपनी ज़िंदगी में कॉन्फिडेंस लेवल और अपने एनर्जेटिक बिहेवियर को दोबारा से अचीव करने में भी कामयाब रहते हुए नज़र आते हैं। इस पूरे वीक में थोड़ी सी फाइनेंशियली तौर के ऊपर आपको प्लानिंग शुरू से ही कर लेनी चाहिए ताकि बाद में आपको कतई तौर के ऊपर किसी भी प्रॉब्लम का सामना ना हो। सफ़र से पहले सदका लाजमी तौर के पढ़ दें, सवारी को ज़रूर चेक करें और दौरान सफ़र दूसरे अफराद के तजर्बात को सामने रखते हुए अपनी ज़िंदगी को एनालाइज मत करें। दूसरों के तजर्बात सुने ज़रूर और दूसरों तक रहने दें। अपनी ज़िंदगी अपने ही महवर के गिर्द एनालाइज करना आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। इस पूरे वीक में अजीज़ व क़रीब रिश्तेदार, बहनों और भाइयों की तरफ से आप लोग के ऐसे प्रॉब्लम्स जो बिला वजह उलझनों का शिकार थे शायद पिछले 1-2 वीक से, तो इस वीक में ये प्रॉब्लम्स काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सुलझना शुरू हो जाएंगे। खानगी माहौल में खुशबख्तियाँ नज़र आती हैं, लेकिन ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कि प्रॉपर्टी में हो, घर की तमीर में हो या फिर प्रॉपर्टी के अलावा व्हीकल में हो, ऐसी इन्वेस्टमेंट से थोड़ा सा इस वीक में रुके रहना चाहिए। जो चीज़ें पहले से चल रही हैं सिर्फ उन्हीं को कंट्रोल रखें। नए मौके अगर मिल भी रहे हैं तो उनको अगले वीक तक थोड़ा सा
पोस्ट पोन कर दें। इस पूरे वीक में वालदा की सेहत के बारे में थोड़ा सा इजाफी तवज्जो और रुझान डेफिनेटली तौर के ऊपर आपको रखना चाहिए। इस पूरे वीक में आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि एग्रीकल्चर में हैं या ट्रेडिंग में हैं, तो तब भी आप लोगों को मुखलिसीन के तावन के मुताबिक ही फैसलों के ऊपर अमल दरामद करना चाहिए, क्योंकि दूसरों के फैसले ऐसी इन्वेस्टमेंट में आप लोगों के लिए ज़्यादा फेवरेबल हैं। रोमानवी ज़िंदगी में दरपेश प्रॉब्लम्स का हल हो जाना या बिला वजह की हसासियत जो चल रही है शरीक मोहब्बत के सोच या जहन में, वो आप लोग काफ़ी अच्छे तरीके से उसको ओवरकम करने में कामयाब हो जाएंगे। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं, औलाद के बिला वजह के ज़हनी तफक्कुरात या बिला वजह की उनकी जो हेल्थ की प्रॉब्लम चल रही हैं, वो भी इस वीक में कदरे इंशाल्लाह बेहतरी की जानिब आना शुरू हो जाएंगे। इवन आप लोगों की अपनी ज़ाती सेहत में बेहतरी और आप लोगों की मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में भी खुशबख्तियाँ आप लोगों को ज़हनी सुकून मुहैया करेंगी। मुश्तरका मुफादत के जितने भी काम हैं आप लोगों को मौक़े मिलेंगे, लेकिन जो चीज़ें पहले से चल रही हैं उनको फ़ौक़ियत या अवलियत देना आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। तो मुश्तरका मुफादत के कामों को जो ऑलरेडी चल रहे हैं उनको असर नूर तरतीब देने से आपको ज़्यादा खुशबख्ती मिलती हुई नज़र आएगी। इज़्दवाजी रिश्ते में थोड़ी सी इजाफी तवज्जो या रुझान रहना चाहिए। आप लोग ऐसी चीज़ें जो कि बैरून मुल्क से लिंकअप करती हैं या फिर तलीम के अगराज़ व मकासद से लिंकअप कर रही हैं, तो ऐसे मामलात में भी दूसरों के ऊपर ट्रस्ट करके उनको पैसा देना बाद में आप लोगों को पशेमानी की तरफ लेके जा सकता है। रुक जाएं, इस मंथ के लास्ट वीक में चीज़ों को अंजाम दें तो ज़्यादा खूबसूरत होंगे। आप लोगों का इज़्ज़त, फ़कार, करियर और रुतबे में इजाफे की बहाली तो है, लेकिन ज़ाती बिजनेस में नई इन्वेस्टमेंट से रुक जाना और अगले वीक के ऊपर चीज़ों को पोस्टपोन कर देना ज़्यादा खुशबख्त होगा। इस पूरे वीक में आप लोग अपने मज़ीद कॉन्फिडेंस लेवल को बहाल और खूबसूरत रखने के लिए जो रूहानी बरकत के लिए सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। पाइसेस बुर्ज हौत पाइसेस, आप लोगों को इस पूरे वीक को अगर एनालाइज़ किया जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के सोच के मदार को थोड़ा सा चेंज करने की ज़रूरत है। आप लोगों के सोच की जो डायरेक्शन है उसको थोड़ा सा तब्दील करने की कोशिश करें, क्योंकि आप लोग थोड़ा सा वहम वसवसे या चीज़ों को ओवर एग्जैजरेट करते हुए नज़र आते हैं। आप लोग जो ख्वाब हैं वो तो सही देख रहे हैं, लेकिन उनकी जो हकीकत है उसको अचीव करने के लिए आप लोगों को जिस डायरेक्शन में मूव करना चाहिए उस सिमत या उस डायरेक्शन को आप लोगों को बेहतर करने के लिए मुखलिसीन और बुज़ुर्ग या तजर्बाकार लोगों की राय ज़रूर शामिल रखनी चाहिए। आपके अपने फ़ैसले इतना ज़्यादा पायदार नज़र नहीं आते, तो कोशिश करें कि आपके जितने भी फ़ैसले हों उनको एक दफ़ा फाइनलाइज़ करने से पहले या तो सेकंड थॉट ज़रूर दें या फिर मुखलिसीन से मुशावरत करके उनके ही बताए हुए नक्शे कदम के ऊपर चलना ज़्यादा मुनासिब होगा। इस पूरे वीक में आमदनी के अतबार से चीज़ें कुछ इतनी प्रॉब्लमेटिक नहीं है, हल्का अहबाब फेवरेबल है, हल्का अहबाब से वसत मिलती हुई नज़र आती है, चीज़ें बेहतर होती हुई नज़र आती हैं, रुके हुए काम जारी रहते हुए नज़र आएंगे, इवन कुछ हल्का अहबाब में नए अफराद भी शामिल रहते हुए नज़र आएंगे। कि पूरा वीक पॉलिटिकली तौर के ऊपर ग्रो करना, सोशली तौर के ऊपर ग्रो करना आप लोगों को ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी वसत भी दिलाएगा। इस पूरे वीक में अजीज़ कार रिश्तेदार बहन भाइयों के साथ आपकी ख्वाहिशात का पूरा हो जाना या फिर उनके साथ मिल के काम करने की ख्वाहिश का पूरा होना आपको ज़हनी तौर के ऊपर सुकून मुहैया करेगा। सफ़र कुछ नए लोगों को आपकी ज़िंदगी में शामिल करता हुआ नज़र आता है। इस पूरे वीक में आप लोगों के ऐसे मामलात जो कि ज़ाती बिज़नेस से लिंकअप करते हैं या फिर मुलाजमती रुझानात से लिंकअप कर रहे हैं, तो हर दो सूरत में चीज़ों को आप लोगों को थोड़ा सा सब्र व इस्तिकामत और तहम्मुल मिजाजी के साथ लेकर चलने की कोशिश करनी चाहिए। जल्दबाजी में फ़ैसले, बग़ैर सोचे समझे इक़दामात या फिर दूसरों से आप जो बात शेयर कर रहे हैं, चीज़ें अंजाम दे रहे हैं, ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दे रहे हैं या अपने काम के दौरान जो फ़ैसले कर रहे हैं, तो ऐसे तमाम तर सूरत हाल अगर आप लोग सेकंड थॉट दिए बगैर कर रहे हैं तो फिर आपके लिए थोड़ा सा बाद में पशेमानी रह पाएगी। कोशिश करें हर चीज़ में सेकंड थॉट ज़रूर दें और मुखलिसीन का तावन ज़रूर शामिल रखें। दूसरों को मिला के काम करना आपके लिए ज़्यादा फ़वाइद का हामिल है। इस पूरे वीक में खानगी माहौल में खुशबख्तियाँ नज़र आती हैं, लेकिन इसके साथ साथ इस पूरे वीक में आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि घर की तमीर, घर की तज़ीनो आराइश या फिर प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ के एतबार से हैं, तो ऐसे फ़ैसलों में भी रुक जाना ज़्यादा मुनासिब है, क्योंकि नेक्स्ट मंथ जो आपका आ रहा है रमज़ान का महीना, ये आपके लिए ज़्यादा खुशबख्त और मुस्बत साबित होगा। इसके साथ साथ इस पूरे ही हफ्ते में रोमानवी ज़िंदगी में तो खुशबख्तियाँ हैं, शरीक मोहब्बत आपको ताउन फराहम करता हुआ नज़र आता है। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद आप लोगों के लिए तक़वियत का सामान मुहैया करेगी। मुश्तरका मफादत के कामों में हस्ब मंशा तरतीब पाती हुई नज़र आती है और शरीक हयात के साथ भी आप लोगों की कुछ ख्वाहिशात जो कि अधूरी थी वो मुकम्मल रह पाएंगी।
یہ پورا ویک آپ لوگوں کے کورٹ کچہری لٹیگیشن اور ازدواجی معاملات کے علاوہ آپ کے وراثتی پرابلمز کے سلوشنز کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے آپ کو تجربہ کار لوگ اور مخلصین کی معاونت ضرور شامل رکھنی چاہیے۔ اس پورے ویک میں سوشلی لنکس جہاں پہ گرو کر رہے ہیں اور نئے لوگ آپ کی زندگی میں شمار ہیں، آپ ان کے ساتھ بھی چیزیں اگر شیئر کریں گے تو تب بھی معاملات زندگی آپ کے کافی خوش بخت ہو سکتے ہیں۔ اس پورے ویک میں روحانی برکت کے لیے آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا۔ مجھے امید ہے کہ میرے آج کے اس پورے ویکلی پروگرام سے آپ لوگوں نے پورے ہفتے کو بہت خوبصورتی کے ساتھ پلان آؤٹ کیا ہوگا۔ مزید کسی بھی رہنمائی کے لیے آپ لوگ مجھے اگر بالمشافہ ملنا چاہتے ہیں تو اپائنٹمنٹ لے کے لاہور، کراچی اور راولپنڈی میں مل سکتے ہیں۔ اسپیسیفکلی ڈیٹس آپ لوگ میری ضرور یاد رکھیے گا کہ کن ڈیٹس میں کراچی اور راولپنڈی میں رہتا ہوں، باقی تمام دن میں لاہور میں موجود ہوں۔ ایسے تمام لوگ جو کہ بیرون ملک مقیم ہیں، آپ لوگ واٹس ایپ کے تھرو یا پھر ڈائریکٹ کال کے تھرو مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں اجازت دیں، انشاءاللہ آپ سے بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔